One of the attendees asked Hazrat Khalifat al-Masih how to encourage members of Ansarullah to improve in their prayers. قرآن کریم کے آیات ہیں ان کو نکال نکال کے ہر ہفتے ایک آیت سرکولر کر کے میسج کر کے واٹس ایپ ہر ایک کے پاس ہوتا ہے آج کل اس میں بھیج دیا ایک حدیث ہے نماز کی اہمیت کے بارے میں وہ نکال کے ہر ہفتے ایک بھیج دی حضرت مسیح علیہ السلام کا اقتباس ہے وہ نکال کے بھیج دیا خلفاء کے بیان ہیں وہ کوئی نہ کوئی کوٹ نکال کے بھیج دیا ہر ہفتے اگر ایک اس طرح آپ بھیجتے رہیں نیا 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 آتا رہے تو سال کے 52 ہفتوں میں 52 میسج چلے جائیں گے قرآن کا بھی حدیث کا بھی مسیحوں کا بھی خلفاء کا بھی ٹھیک ہے وہ جب چلے جائیں گے تو کسی نہ کسی پہ تو اثر ہوگا نا ہمیں تو یہی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے نا عام سلم کو یہ حکم ہوگا ذکر کا انہیں مانتا مذکر کہ تم تو نصیحت کرنے والے ہو نصیحت کرتے چلے جاؤ لست علیہم بمسیطر تم دروغہ نہیں بنائے گئے ان پہ ٹھیک ہے اب دروغہ نہیں ہے ڈنڈے کے زور سے آپ کہتے ہیں میں قائل کر لوں گا کسی کو ہاں پیار سے محبت سے سمجھائیں اپنی مثالیں قائم کریں دعا کریں ان کے لیے تو ٹھیک ہو جائے گا